عزت رسول اللہ کے دیکھنی ہے حشر میں، عزت رسول اللہ کے لا برت عرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کے، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کے سورج پلتے اندھے نجدی دیکھ لے، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کے، اندھے نجدی گندے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کے ہمارے رہنما تم ہو، ہمارے مقتدا تم ہو، جہاں مشکل کشا تم ہو، اکیلے باپ خیبر کو گرا ڈالے جو ایک پل میں نبی کو ناز جس پر ہو، علی شیخ خدا تم ہو، نبی کو ناز جس پر ہو، علی شیر خدا تم ہو، حکومت کوئی کر لے سرزمین ہند پہ لیکن یقیناً ہند کے راجا، یقیناً ہند کے راجا میرے خواجہ پیا تم ہو، یقیناً ہند کے راجا میرے خواجہ پیا تم ہو، ہند میں اسلام کو پھیلایا خواجہ نے، یہ مانا ہند میں اسلام کو پھیلایا خواجہ نے، لیکن محافظ دین و ایمان کے، محافظ دین و ایمان کے امام احمد رضا تم ہو، محافظ دین و ایمان کے حکومت کاپ جاتی تھی سعودی نام سے جن کے، اڑیسہ کے مجاہد گا، اڑیسہ کے مجاہد گا بہی شیر رضا تم ہو، اڑیسہ کے مجاہد گا ہزاروں عالموں کے درمیان میں مفتی اعظم نے، ہزاروں عالموں کے درمیان میں مفتی اعظم جس سینے لگاتے ہیں، جس سینے لگاتے ہیں وہی اختر رضا تم ہو، جس سینے لگاتے ہیں وہی اختر رضا تم ہو۔